हमें सैयद मोहम्मद अली साहब ने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का सीना तज्जिया कर रहे हैं आप। ये जो अभी फैसला आया है जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के हवाले से, उनको फ़ौजी तहवील में ले लिया गया है। अकाउंटेबिलिटी की अगर हम बात करें तो फ़ौज की तरफ से अपनी ही अब खुद एहतसाबी का अमल जो है वो शुरू हो गया है। आप क्या समझते हैं, ये जो तासुर दिया गया है फ़ौज के लिए, आम आदमी के जो दिमाग में चीज़ें चल रही थी, आपको लगता है वो माइंड सेट थोड़ा तब्दील होगा अब? जी, मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत गैर मामूली ऐलान है। आपको याद होगा चंद हफ्ते कबल डीजी ISPR ने अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात की तस्दीक की थी कि एक सर्विंग 2 स्टार ऑफिसर जनरल फैज़ हमीद के हवाले से इंक्वायरी कर रहा है। और आज का जो एक गैर मामूली ऐलान है, वो इस बात का सबूत है कि वो इंक्वायरी एक ऐसे मोड़ पे पहुंच चुकी है कि शवाहिद, गवाहियों और सबूतों के बिना पर उनको फौजी तहवील में लेना ज़रूरी समझा गया है। और इससे ये बात भी साबित होती है कि फ़ौज की क़यादत ने इस अहम तरीन मामले पे न सिर्फ आला अदलिया को वो एहतराम की निगाह से देखते हैं, बल्कि साथ ही साथ वो पाकिस्तान की सियासी क़यादत, पाकिस्तान के दीगर रियासती इदारे और अवाम को भी एतमाद में लेना चाहते हैं कि पाकिस्तान फ़ौज के आला तरीन अफसरान जो हैं, जो अहम तरीन अपॉइंटमेंट्स पे रहे हैं, कोर कमांडर पेशावर रहे हैं, DG ISI रहे हैं, DGC रहे हैं, वो भी अगर डिसिप्लिन की वायलेशन करते हैं और अपने ओहदे को किसी ज़ाती फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं, तो वो कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। ये एक बहुत बड़ा पैगाम है और इस बात का सबूत है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की अवाम और दीगर इदारों के दिलों में फ़ौज का एहतराम और एतमाद में इजाफा होगा। और मैं समझता हूँ ये एक पैगाम पाकिस्तान की सियासी क़यादत, पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान के दीगर सरकारी इदारों के लिए भी है कि जो लोग अहम तरीन ओहदों पे फाइज रहे हैं, उनसे तवक्को ये की जानी चाहिए कि वो कानून और ज़ाब्ते की पाबंदी करें, और अगर उनके हवाले से कोई भी सबूत ऐसे पाए जाएं कि उन्होंने अपने ओहदे को ज़ाती फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की है, तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त ताज़ीबी कार्रवाई की जाए। तभी हम इंशाअल्लाह अपने अवाम और साथ ही साथ आलमी बरादरी के एतमाद और एहतराम में, अपने रियासती ढांचे के ऊपर एहतराम में इजाफा कर सकेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है, कानून और ज़ाब्ते की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर चीमा साहब, जिस तरह से अभी हम बात कर रहे थे, तासुर की बात कर रहे थे, और ये हम आप क्या समझते हैं कितना मुस्बत है आम आदमी के लिए, आम आवाम के लिए, जो कि बहुत ही उलझनों का शिकार थी जिनका दिमाग? देखिए जी, जिस तरह से मोहम्मद अली साहब बात कर रहे थे कि ये पाकिस्तान की अवाम के लिए एक बड़ा अच्छा मैसेज है अकाउंटेबिलिटी के हवाले से, कि लोग जो तासुर है अवाम के अंदर बड़ा बना दिया गया था कुछ सियासी ग्रुपों की तरफ से कि देखिए जी वहां पे तो एहतसाब नहीं होता। तो जिस तरह माजी में हमने देखा कि एहतसाब होते रहे, अभी भी जो है वो एहतसाब ये हुआ है। सो ये अवाम जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, देखें जब भी पाकिस्तान की जो रियासत है उसकी जो सबसे प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अपनी अवाम के एतमाद को जीतना है। सो हमेशा ये जो अवाम के एतमाद को जीता गया है, मैं समझूँ आज के दिन पाकिस्तान के कानून को जो है वो बुलंद किया गया है। फौज ने आर्मी जो एक्ट है, पाकिस्तान आर्मी एक्ट जो है, उसको जो है वो मजीद इज्जत दी है। पाकिस्तान की अवाम को मजीद इज्जत दी गई है। जो जिस हवाले से जनरल फैज हमीद को जो है वो इस गिरफ्त में लिया गया है, मिलिट्री कस्टडी में लिया गया है, बिजनेस कम्युनिटी के माइंड में एक बड़ा अच्छा मैसेज गया है। वो लोग जो पाकिस्तान में कारोबार करते हैं और समझते थे कि कई दफा रियासती इदारे उनको तंग करते हैं, उनके दिमागों में बड़ा अच्छा मैसेज गया है कि अगर आप वो लोग जिन्होंने रियासत के कानून को पामाल किया, जिन्होंने पाकिस्तान आर्मी एक्ट जो है उसकी खिलाफ वर्जियां की, उनको सजाएं जरूर मिलेंगी। और ये मैसेजिंग बिजनेस कम्युनिटी को है, पॉलिटिकल पार्टीज को है, जुडिशरी को है, विद इन द फौज ये है, ठीक ये है सिविल चीमा साहब, सोसाइटी आपका को। पॉइंट आ गया है। सैयद मोहम्मद अली साहब, जिस तरह से अभी हम बात कर रहे हैं, नाइद मईद का भी हवाला दे रहे हैं, तो आप समझते हैं कि उस वाले जो वाकई में मुलव्विस थे उनको भी एक ये स्ट्रेट मैसेज चला गया है? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि फौज ने एक बड़ा अहम बरवक्त और भरपूर मैसेज दिया है पाकिस्तान के तमाम रियासती इदारों को, खुसूसन अदलिया को, खुसूसन हमारे सियासी क़यादत को, कि कोई आला तरीन फौजी अफसर भी जो है, अगर वो डिसिप्लिन और कानून की वायलेशन करता है तो वो सजा से, पकड़ से नहीं बच सकता। तो यकीनन इससे एक तवक्को जाहिर होती है कि बाकी इदारे, खुसूसन अदलिया भी जो है वो इसी जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगी और बर वक्त और भरपूर अंदाज में एक ट्रांसपेरेंट तरीके से
جو اہم ترین قومی سلامتی کے حوالے سے مقدمات زیر التوا ہیں، خصوصاً 9 مئی کا، تو اس کو کسی بھی دباؤ اور بیانیے کے زیر اثر آئے بغیر قومی سلامتی اور استحکام کے لیے بر وقت اور بھرپور انداز میں ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اب حل کرے گی اور اپنے منطقی انجام تک پہنچائے گی۔ یقینی طور پر اپنے منطقی انجام تک بھی پہنچائے گی۔ چیمہ صاحب، جس طرح سے اب یہ ساری بات چیت چل رہی ہے اور پھر ہم اگر دیکھا جائے تو یہ خصوصی میسج دیا گیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اب الرٹ ہونے کی ضرورت ہے؟ تمام ادارے الرٹ ہوں گے اس میسج کے بعد؟ دیکھیں جی، بیسیکلی تو اکاؤنٹیبلٹی کا جو نظام ہے اس کو مضبوط کیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کے ذریعے جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ کتنے ویجیلنٹ ہیں۔ پاکستان کا جو سسٹم ہے یہ لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ ہر وہ شخص جو سینسٹیو پوزیشن پہ رہتا ہو، ہر وہ شخص جس کے ہاتھ میں پاکستان کے جھنڈے کو بلند کرنا جس کی جاب ہو، ہر وہ شخص جس کا کام یہ ہو کہ وہ ملک کی نمائندگی کر رہا ہو، ملک کے نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کر رہا ہو، ہر وہ شخص جو ملک کے مفاد کے لیے کام کر رہا ہو، یہ اس کو پیغام ہے اور وہ سسٹم کے اندر موجود ہو۔ وہ بھلے پارلیمنٹ میں ہے، جوڈیشری میں ہے، فوج میں ہے، سول بیوروکریسی میں ہے، ایک عام آدمی ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ ہر وہ شخص جو ریاست کے مفاد کے لیے کام کر رہا ہے، اس کو یہ میسج ہے کہ ہر وہ شخص گرفت میں آ سکتا ہے۔ آپ کا رینک کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ کا عہدہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ ماضی میں جو مرضی ہو سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اگر فوج اپنے اندر اتنا بڑا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس کر رہی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باہر فوج نہیں چاہے گی، یا فوج کے ادارہ یا جو وہ فوجی ہمارا وہ نوجوان جو بارڈر پہ کھڑا ہوا ہے، ہمارا وہ نوجوان جو شہید ہو رہا ہے، ہمارا کل ایک لیفٹیننٹ عزیر شہید ہوئے ہیں، کیا ہماری فوج کے ٹاپ سے باٹم تک لوگ نہیں چاہیں گے کہ ملک کے اندر اکاؤنٹیبلٹی ہو؟ وہ تو ملک کے لیے جانے دے رہے ہوں، لیکن جو پریویلیجڈ پوزیشن میں لوگ بیٹھے ہوں وہ ملک کے لیے ملک کا قانون کو توڑ رہے ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا کریٹیکل میسج ہے اور اس کو بالکل اسی انداز سے سمجھنا چاہیے جس انداز سے یہ میسج دیا گیا۔ بالکل سید محمد علی صاحب، جس طرح سے میسج بھی دیا گیا اور پھر ہم اگر فوج کی بات کریں تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سالمیت پر اب کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا؟ اور جس طرح سے یہ پیغام دیا گیا ہے اس سے تو بات یہی سمجھ آ رہی ہے کہ اگر ڈی جی جو سابق ڈی جی ISI ہے وہ کٹہرے میں آ سکتا ہے تو کوئی بھی کٹہرے میں آ سکتا ہے، تو سب کو الرٹ ہو جانا چاہیے، پاکستان کی سالمیت پر آنچ نہیں آنی چاہیے۔ دیکھیں، یہ پیغام بیک وقت فوج کے رینک اینڈ فائل کو بھی دیا گیا ہے، دیگر ریاستی ادارے اور عوام کو بھی دیا گیا ہے۔ بڑی اہم بات کی بھی ڈاکٹر چیمہ نے، اس کو آگے بڑھاتے ہوئے میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ پیغام تو خود فوج کے رینک اینڈ فائل کو دیا گیا ہے کہ وہ جوان اور افسران جو روزانہ پاک سرزمین کی سلامتی کے لیے قربانیاں اور شہادتیں دے رہے ہیں، ان کا اعتماد برقرار رکھنا فوج کی اعلیٰ کمان کے لیے سب سے ضروری ہے کہ جناب جو آپ کے اعلیٰ افسران ہیں وہ بھی قانون کے پابند ہیں، اور وہ بھی اگر ڈسپلن کی وائلیشن کریں گے تو ان کے خلاف بھی تادیبی کارروائی کی جائے گی۔ یہ پیغام فوج کے رینک اینڈ فائل کے انتظامی ڈھانچے اور ڈسپلن کو مینٹین اور ان کے احترام، اعلیٰ افسران کے احترام اور اعتماد کو برقرار رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ دوسرا پیغام جو ہے وہ ہمارے ریاستی اداروں، سیاسی قائدین اور عدلیہ کو ہے کہ جناب جس طرح فوج اپنے صفوں میں اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہے، باقی اداروں کو بھی کرنی چاہیے تاکہ کوئی شخص یا ادارہ جو ہے اعلیٰ عہدوں کو اپنے ذاتی فائدے کے لیے استعمال نہ کر سکے۔ اور جو تیسرا پیغام ہے وہ عوام کے لیے ہے کہ جناب پبلک ٹرسٹ جو ہے وہ ریاستی ادارے کی ریڈ لائن ہونی چاہیے کہ جناب کوئی ریاستی ادارہ جو ہے وہ بنیادی طور پہ پبلک انٹرسٹ کو پروٹیکٹ اور پروموٹ ہی کرتا ہے مختلف ڈومینز میں، اس لیے اس کا ٹرسٹ اور رسپیکٹ مینٹین کرنا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور آج کی یہ جو خبر ہے کہ جنرل فیض حمید کو ملٹری تحویل میں لے لیا گیا ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ فوج کی قیادت یہ سمجھتی ہے کہ عوام اور دیگر ریاستی اداروں اور عالمی برادری کا احترام اور ٹرسٹ مینٹین کرنا سب سے امپورٹنٹ ضرورت ہے۔ یقینی طور پر چیمہ صاحب، جس طرح سے دوسرے پیغام کی بات کی ہے سید محمد علی صاحب نے بھی کہ دوسرا جو پیغام ہے وہ ریاستی اداروں کو، عدلیہ کو دیا گیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو دوسرا پیغام جو جاری کیا گیا ہے، یا اگر وہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہمیں بھی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے تو وہ اکاؤنٹیبلٹی کریں گے اپنے اندر بھی، کیونکہ سب سے زیادہ ضرورت تو دیکھا جائے تو یہاں پر بھی ہے؟ دیکھیں، ظاہری بات ہے ہر ادارہ، وہ کوئی بھی ادارہ ہو، اس کے اندر اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ ہے۔
کوئی بھی ادارہ above the law نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ ہم پولیٹیشنز کو دیکھتے ہیں، ہم جوڈیشری کو دیکھتے ہیں، ہر ایک ادارے کے اندر جو اکاؤنٹیبلٹی میکانزم موجود ہیں، اور ملک تبھی ترقی کرتے ہیں، قومیں تبھی ترقی کرتی ہیں، ادارے تبھی گرو کرتے ہیں جب ان کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا میکانزم ہو. اگر آپ نے اکاؤنٹیبلٹی چھوڑ دی ہو، ٹرانسپیرنسی چھوڑ دی ہو، میرٹ کو چھوڑ دیا ہو، تو پھر نہ ادارہ ترقی کر سکتا ہے، نہ قوم ترقی کر سکتا ہے، نہ ملک ترقی کر سکتا ہے. آپ کو پتا ہے کہ فوج کے اندر بڑا سخت میرٹ ہے. جنرل کا بیٹا جنرل نہیں بن سکتا. یہ نہیں ہے کہ آپ جناب پہلے چیف منسٹر تھے تو آپ کا بیٹا بھی چیف منسٹر بن گیا.